اور آپ سب خدا سے توفیق مانگو کہ خدا آپ کو آزاداری کا بانی بنائے. آپ اہتمام کرو, اپنے گھروں میں کرو, حسینیے میں کرو. یہ جو ماحول بنایا جا رہا ہے کہ لسانس ہو مجلس کے لیے فلاں کے لیے, نہ, یہ ظالمانہ قانون ہے. کل کو نمازوں کے لیے لسانس ہو, روزے رکھنے کے لیے لسانس ہو, لسانس ہے چیک کرے پولیس آ کر, روزے سے ہو جی روزے سے ہو, لسانس دکھاؤ روزہ رکھنے کا. تو یہ اسلام ہوگا, یہ اسلامی مملکت ہوگی. یہ وہ مملکت ہے جس میں اسلام کے لیے بنا تھا کہ لسانس لے کے روزہ رکھیں ہم, لسانس لے کے نماز پڑھیں ہم, لسانس لے کے صلوات پڑھیں. کسی جگہ بھی روک لیں گے آپ کو کہ بتاؤ بھائی صلوات کیوں پڑھی, لسانس ہے صلوات پڑھنے کا آپ کے پاس؟ یہ تو وحشی ماحول بن جائے گا. یہ ہمارا حق ہے مسلمان ہوتے ہوئے, ہر مسلمان کا حق ہے اپنے عبادت گاہوں میں, اپنے گھروں میں, اپنے محلوں میں دوسروں کے ساتھ یکجہتی کے ساتھ, اتحاد کے ساتھ تمام مسلمین کے ساتھ. یہ فریضہ ہے تمام اہل عزا کا, شرکا کا, خطبا کا اور بانیان مجالس کا کہ دیگر مسلمانوں کو شریک کریں, اہل سنت کو ان مجالس میں شریک کریں, دعوت دیں ان کو اور وہ ماحول ختم کریں جس میں ان کے مقدسات کی توہین ہوتی ہے اور وہ بھاگ جاتے ہیں اور وہ نفرت کرتے ہیں. نہیں ہونا چاہیے, چونکہ کربلا کا پیغام سب کے لیے ضروری ہے. اس میں یہ رکاوٹیں پیدا کر کے لوگوں کو دور نہیں کرنا ذمہ داری کا کام ہے. عزائے بانی عزا ذمہ داری دکھائے, خطیب اس سے زیادہ ذمہ دار ہو, ذمہ دارانہ گفتگو کرے. صرف داد کے لیے, فیس کے لیے ساری ہمت اس کی نہ ہو, بلکہ بانی انتخاب کرے ذمہ دار ذاکر اور ذمہ دار خطیب, وہ جو ذمہ دارانہ گفتگو کرے, جو معرفت دین کی بڑھا کے جائے, جو معرفت امام حسین کی بڑھا کے جائے, جو عزاداری کی حکمت و فلسفہ مزید نئی نسل کو اور زیادہ بڑھا کے سکھا کے جائے, جس کی مجلس کے بعد علاقے کے اندر لوگوں کی دینی معرفت بڑھ جائے, ایسا انسان انتخاب کرو. شرکا ذمہ داری کے ساتھ آئیں, صرف یہ نہ کہیں کہ ہم نے جانا ہے اور ایک روٹین 10 دن پوری کرنی ہے. ہر طبقہ جتنے ارکان ہیں شرکا, وہ سب اس کے اندر اپنی اپنی ذمہ داری کا ثبوت دیں. اور اولاد بھی قربان, ہماری فکر مقصد ہے یہی پہچان ہے ایمان, جناب سیدہ کے جانا چاہیے.
Oh!
قربان يا حسين طير رحمت بعد كل جهان يا
Go ahead.